बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सैयद शहरियार अली नकवी और आप लोग देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। दोस्तों, एक इम्पॉर्टेंट बड़ी ख़तरनाक किस्म की खबर जो तकरीबन 3-4 घंटे से चल रही है ना, मैंने कहा कि मैं ज़रा इसके हाल अहवाल देख लूं कि एक्चुअली इसका मतलब है क्या, एक्चुअल इशू कौन है ये। तो हमें पता था कि ये तहरीक तालिबान के ऊपर, टीटीपी के ऊपर डाल दी जाएगी, जबकि सुना था कि वहां पर कोई एक जो है और जगह भी कोई खिताब खुतबे वगैरह टाइप का कुछ जारहाना किस्म की तकारीर चल रही थी, जिसमें जो है वो खिलाफ में, मतलब मुखालफत में नारेबाजी की जा रही थी, लोगों को उकसाया जा रहा था। ऐसा कुछ सुनने में आया है, मेरे पास इसकी कोई पक्की रिपोर्ट नहीं है। लेकिन उसके बाद जो है वो ये धमाका हुआ। इमाम बारगाह का नाम है खदीजतुल कुबरा और तरलाई में है ये, इस्लामाबाद का एक इलाका है वहाँ पर। और वहाँ पर कम आबादी होती है, अमूमन ज़्यादा लोग होते नहीं हैं, मतलब कोई ऐसा वहाँ पर फैसिलिटीज़ वगैरह नहीं है। तो ये उस टाइप की जगह है। वहाँ पर अल्ताफ़ हुसैन साहब का इसके ऊपर शदीद जो है वो गम और गुस्से का एक बयान आया है उनके ट्विटर पे। अच्छा, हमला आवर के हवाले से कहा जा रहा है कि ये जो है वो कहाँ से इसका ताल्लुक था, इसकी सारी इंफॉर्मेशन निकाल ली गई है। दैट इज सो फास्ट यार, हमारा निज़ाम इतना तेज है, सिस्टम इतना तेज है कि मतलब हो गया काम। हाउ इज दैट पॉसिबल ब्रदर? अच्छा, अल्ताफ हुसैन साहब ने कहा कि तरलाई में इमाम बारगाह खदीजतुल कुबरा सलामुल्लाह अलैहा में होने वाले, क्योंकि पाक बीवी का उम्मुल मोमिनीन का जो नाम है, जो ज़ाहिर सलामुल्लाह अलैहा सलाम जो भी आप लोग लगाते हैं कि वहाँ इमाम बारगाह में होने वाले खुदकुश धमाके में जो 31 शहादतें हुई हैं और 169, जो कि मेरे ख्याल में अब 171, जिस वक्त मैं ये रिकॉर्ड कर रहा हूँ, 171 की जो है वो जख्मियों की इतला आ चुकी है। उस पर अल्ताफ हुसैन साहब कहते हैं कि ज़ाहिर तशवीश और ताज़ियत और शदीद मज़म्मत उन्होंने की है। उन्होंने कहा कि मस्जिद इमाम बारगाह पे हमला करने वाले मस्जिद के नमाजियों के खून में नहलाने वाले जो है वो दहशतगर्द इंसान नहीं है बल्कि शैतान है। और उन्होंने ये भी कहा कि हुकूमत और इस्टेब्लिशमेंट की जानिब से मुसलसल दावे किए जा रहे थे कि इन्होंने दहशतगर्दी को जड़ से ख़त्म कर दिया है और मुकम्मल तौर पर अमन अमान कायम कर दिया गया है। ये भी कहा। आगे उन्होंने फरमाया कि लेकिन आज वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद में होने वाले दहशतगर्दी के बदतरीन वाक़े ने इन दावों को गलत साबित कर दिया है। और एक अजीब किस्म की जो है ना, उन्होंने यहाँ पर एक डिमांड की है, इस्लामाबाद में दहशतगर्दी का इतना बड़ा वाक़या हुकूमत की नाकामी है। अपनी इस नाकामी पर वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब जो फौरी तौर पर इस्तीफ़ा दीजिए। जी हाँ, ये एक दावा आ गया। अब आप एक बात बताइए, मैं यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट लाइन जो है ना, चीज़ें लाइन अप करूँगा, देखें, बहुत गौर से देखिए। किडनैपिंग, ठीक है, टारगेट किलिंग, जराइम, स्ट्रीट क्राइम्स वगैरह, वो कराची, डंपर, ट्रैक्टर, ट्रॉलर, ठीक है, टैंकर जिनके नीचे आके लोग मर रहे हैं, आग लगने का वाक़या शुरू होता है, आग लगी जा रही है। अब धमाके शुरू हो गए। रमजान अल मुबारक, ईद और फिर बकरा ईद, फिर मुहर्रम, ये 4 महीना। आपको पता है कि पाकिस्तान को नुकसान पहुंचाने वाले यकीनन कोई भी जो है वो मुसलमान तो नहीं हो सकते, ठीक है। तो उनका यही और जाहिर है कि भारतीय प्रॉक्सी इसमें शामिल है और उसमें हमारे कुछ अपने लोग भी जाहिर है कि ऐसा नहीं है कि जब तक अंदर से कोई बेगैरत मौजूद ना हो तब तक जो है वो ये काम पॉसिबल नहीं है। आप कैसे कह सकते हैं कि नहीं यार कोई आया और चला गया? आपको पता है हमारे मुल्क के अंदर हमारे ही मसाजिद जो है वो और मदारिस, उनका जो है वो इस्तेमाल करके उनके लोगों को, मासूम लोगों को बेवकूफ़ बना के, और वो बड़े सीधे साधे बन के गुजर जाते। लोग कहते हैं यार देखो कितना अच्छा नमाजी परहेजगार है, पता चलता है वो खुद कुछ धमाका कर लेता है और ये सब वाक़यात होते हैं। अब ये पैदर पे जो अल्लाह माफ़ करे, लेकिन अब आपको पता है कि यहाँ एक वाक़या इस साल जो हो रहा है 2026 का जो स्टार्ट हुआ है, 25 में ये हुआ, फिर 26 में ये हो गया, और अब अल्लाह खैर करे तमाम इमाम बारगाहों की और तमाम बाज़ारों की, मसाजिद की, हमारे तमाम हर मसलक से ताल्लुक़ रखने वाले, हर मज़हब से, हर ज़बान से ताल्लुक़ रखने वाले भाई बहनों की पाक परवरदिगार है हिफाजत फरमाए, आमीन इलाही आमीन। और उस पर ये कि अब खुदा न खास्ता ऐसा ना हो कि ये फिर ये अब ये एक ट्रेंड चल जाए। तो आपको पता है कराची जो है वो उसमें पेशावर में जो वो आपको याद होगा किस्सा खानी बाजार,
کتنے دھماکے ہوئے، مارکیٹ میں ہو گیا، امام بارگاہوں پہ ہو گیا، کراچی میں متعدد امام بارگاہوں پہ، جلوسوں میں، ہسپتالوں میں، اسکولز پہ، پھر جو رینجرز کی اور آرمی کی گاڑیاں ہیں، پولیس کے جو محکمے وہاں پر ہوا. تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس میں جو وہ ہماری حفاظت فرمائے تمام لوگوں کی، ہر ایک کی، کیونکہ صرف کراچی ہی نہیں بلکہ ہر پاکستان کا ہی کیا دنیا کا کوئی بھی ایک مظلوم انسان ہے، اس کو اس کے جان کو کوئی خطرہ ہوتا ہے، اس کی جان لی جاتی ہے، ناحق قتل ہوتا ہے، تو ظاہر ہے بینگ اے مسلم اینڈ بینگ اے ہیومن اینڈ بینگ اے پاکستانی، اٹ از مائی ڈیوٹی ٹو ریز مائی وائس اگینسٹ دیس آل کرائمس. ٹھیک ہے، تو ہم چاہتے ہیں کہ آپ لوگ بھی اس میں بھرپور شرکت ادا کیجیے. الطاف حسین صاحب نے جو یہ بات کی ہے بڑی امپورٹنٹ بات ہے کہ ایسی سچویشن میں ظاہر ہے کہ عوام کو جو دلاسا دینے کے لیے کوئی نہ کوئی ہونا چاہیے. کے پی کے وزیر اعلیٰ جو ہیں وہ گھوم پھر رہے ہیں، ان کو کوئی فرق نہیں پڑتا. ہی از ناٹ سیئنگ اینی تھنگ اباؤٹ دس. آپ کو پتہ ہے جیسا لیڈر ویسے ان کے چیلے، اور اس میں تو بس یہ بھی ہو گیا کہ بھائی آپس میں، آپ کو پتہ ہے میں نے اپنے پچھلے چینل پہ کہا تھا کہ چپکلیشیں آپس کے اندر چل رہی ہیں. وہ علیمہ خان اینڈ سسٹر جو ہے وہ مطلب بینجمن سسٹر بنی ہوئی ہیں، اور ادھر جو ہے وہ عمران خان کی جو بیگم ہے بشرا پنکی، وہ انہوں نے ایک اپنا گروپ بنایا، انہوں نے اپنا گروپ بنایا ہے. آپ کو یاد ہوگا کہ میں نے کہا تھا کہ ان دونوں کی وجہ سے جو عمران خان باہر نہیں آ پا رہا. عمران خان کو باہر اگر لے کر آنا ہے تو آپ کو ان دونوں گروپ سے نکلنا ہوگا، جان چھوڑانی ہوگی. یہاں پر یہ بات بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے. حملہ آور کی جو ہے وہ افغانستان کئی مرتبہ جو ہے وہ آمد و رفت کا پتہ بھی چل گیا ہے، اس کی شناخت بھی ہو گئی ہے. اس کا نام بھی میرے خیال میں تھوڑی دیر میں بتا دیں گے، پتہ نہیں کون کر کے وہ بھی آ جائے گا، آپ دیکھیں گا یہ ہوگا. اور اس کا کیونکہ ظاہر جب اتنی چیزیں بتا دیں کہ بھائی وہ فلانا اس کی شناخت ہو گئی ہے اور وہ یہاں کا ہے اور وہ وہاں کا ہے، اور اس نے یہ پورا لکھ کے گیا تھا، چیخ کے چلاتا گیا تھا میں فلانا ہوں اور میرا تعلق افغانستان کے فلانے گروپ سے ہے، اور میں جو وہ اتنے سفر کیے، میرا جو ہے سیدھے پیر کی چپل الٹے پیر میں، الٹے پیر کی چپل سیدھے پیر میں پہنتا ہوں، مسجدوں سے چپلیں چوری کرتا ہوں، میرا یہ پیشہ تھا اور مجھے زیادہ پیسہ کمانا تھا تو میں اس لائن میں لگ گیا. اب یہ بیانات آئیں گے. مطلب یار ہاؤ از دیٹ پاسبل یار کہ آپ نے اتنی جلدی جو یہ ساری چیز کر دی. خیر ہمارے اداروں نے کیا ہے تو پھر اچھا ہے، لیکن اگر یہ ٹی وی چینلز بول رہے ہیں کہ اس کی شناخت ہو گئی، جھوٹی خبریں چلا رہے ہیں، تو پھر یہ غلط بات ہے، ایسا نہیں کرنا چاہیے. لیکن آپ کو پتہ ہے ہمارا سسٹم فاسٹ ہے، اور یہ دھمکیاں وغیرہ اب سننے میں یہ بھی آئے گا. شکر ہے رحمان ملک صاحب جو ہے وہ زندہ نہیں ہے، ورنہ وہ کہتے ہیں ہمیں پتا تھا، ہمیں پہلے پتا تھا، ہمیں بہت پہلے خبر مل گئی تھی، جیسے وہ کرتے تھے. عباس ٹاؤن میں جانے گئی، کوئی فرق نہیں پڑتا حکومتوں کو. ٹھیک ہے، کتنی جگہوں پہ ہوا، کہاں کہاں ہوا، یہی بیان آتا تھا ہمیں پتا تھا، ہمیں پہلے پتا تھا. جیسے وہ نہیں، وہ عمر شریف کا ایک لطیفہ تھا کہ دنیا کی جو پولیس وہ ہاتھی ڈھونڈنے کے لیے، وہ ہرن ڈھونڈنے کے لیے گئی، لیکن کسی کو نہیں ملا تو پاکستانی پولیس گئی، 10 منٹ کے بعد ہاتھی کو پکڑ کے لیا. ہاتھی بھی کرتا ہاں میں ہرن ہوں، ہاں میں ہرن ہوں. وہی کام رحمان ملک صاحب کا تھا کہ وہ بس یہ کر دو اور جان چھوڑو. تو وہ وہی کام یہاں پر نظر آ رہا ہے. ایسا نہ ہو کہ بھائی بہرحال دیکھیں یہ ان چیزوں کے اوپر خود انسان کو خود بھی سوچنا چاہیے. میں نے گدھے کا انٹرویو دیکھا تھا، وہ کہتا ہے کہ قرآن کو جو ہے وہ اردو ترجمے پڑھنے کی کوئی ضرورت نہیں، گدھے ہوں آپ. کیونکہ یہ حرکتیں ہوتی ہیں پھر، کیونکہ ہمارا تو ایکسپیرینس رہا ہے نا، ہم کسی سے بات کرتے ہیں بھائی قرآن آپ نے حفظ کیا ماشاءاللہ ترجمہ کیا، تو کہتے ہیں انہوں نے کہا کچھ لوگوں سے بات ہوئی اکا دکا سے، انہوں نے کہا بھائی قرآن ترجمے سے نہیں پڑھتے، یہ تو ثواب کے لیے ہوتا ہے، ہمیں نہیں پتا اس میں کیا لکھا ہے. ٹھیک ہے، تو یہ کچھ لوگوں کی مینٹالٹی. اسی طریقے سے اس گدھے نے بھی کہا کہ قرآن کو جو ہے وہ عربی میں پڑھو، ترجمے میں نہیں پڑھو، کیونکہ ترجمہ پڑھنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. تو قرآن حکمت ہے اور تا قیامت جو ہے وہ رہنمائی کے لیے بنائی گئی ہے. رہنمائی خالی یہ نہیں کہ عربی آپ چاٹیے، آپ اپنی زبان میں جس زبان میں بھی ہے قرآن پاک کو پڑھیں، تلاوت کریں. اردو ترجمہ آتا ہے آپ کو، عربی میں آپ اٹکتے ہیں، آپ کو لگتا ہے کہ عربی غلط پڑھ رہے ہیں، تو آپ اردو میں ترجمہ پڑھ لیجیے. اب یہ بھی کہ اردو میں غلط ترجمے بھی کیے ہوئے، ہر ایک کا الگ الگ ترجمے، آپ انٹرنیٹ پہ بھی چل جائیے، قرآن پاک کے بھی مختلف جو کمپنیز کے ان کے آپ دیکھ لیں، انہوں نے الگ الگ لکھی ہوئی، تو اس سے بھی تھوڑا سا جو ہے وہ ہو جاتا ہے. اس لیے عربی پڑھنا ضروری بن جاتا ہے کہ تاکہ آپ نے عربی صحیح پڑھی ہے اس کا ایک ثواب کی نیت سے، لیکن اپنی ضابطۂ حیات کو ٹھیک کرنے کے لیے آپ کو ترجمہ ضروری ہے قرآن کریم کا. قرآن پاک میں کہیں بھی دہشت گردی کا جو ہے نا وہ لفظ اس نہیں ہے کہ مطلب کوئی مار دو، کسی کو قتل کر دو، نہ کسی کافر کو بھی آپ قتل نہیں کر سکتے. دیٹس اٹ. اللہ سب کو اپنی حفظ و امان میں رکھے، اور پنجتن پاک کے صدقے، چاردہ معصومین علیہ الصلوۃ والسلام کے صدقے میرے ملک کو ہر مصیبت ہر بلا سے بچائے. اللہ حافظ.